बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तिलाफी नोट में खुश आमदीद और मैं हूँ आपके साथ फ़ैज़ा रियाज। प्रोग्राम के आगाज़ में हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बजट से। बजट कल पेश कर दिया गया है और तजारती हल्के में भी इसको सराहा जा रहा है, ताजिर भी इसकी तारीफ़ कर रहे हैं, मर्शद वाले भी इसकी तारीफ़ कर रहे हैं कि एक अच्छा बजट ओवरऑल एक गुड फील था और गुड फील की वजह से अब हमारे सरमायाकार जो हैं वो ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे। लेकिन इसमें कुछ खामियां भी थी, वो आगे चल के हम इसको डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ जो नए टारगेट सेट किए गए हैं तरक्की के आइंदा आगे जाके हम इस हद तक छू जाएंगे, क्या उन टारगेट्स को ये गवर्नमेंट अचीव कर सकेगी कि नहीं। और अब अगला मरहला इस बजट को पास करवाने का, हबीब साहब अब अगला मरहला शुरू होगा इसको पास करवाने का, तो आप क्या समझते हैं कि जो बजट पेश किया गया है एक अच्छा बजट था? क्योंकि नाक़दीन भी अभी तक कोई इसमें कोई वैलिड पॉइंट लेके नहीं आ सके कि भाई ये बजट यहाँ से ख़राब था। देखिए, ये तो आपकी ऑब्जर्वेशन 100% दुरुस्त है। अगर इस बजट को आप इसके ऊपर तनकीद करना चाहें तो आपको बहुत ही मुश्किल होगी और बहुत ही कम जगह ऐसी है जहां पे आप तनकीद कर सकते हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा ये तनकीद कर सकते हैं कि बहुत ही एम्बिशियस बजट है, कि इसमें आपने टारगेट्स बड़े हाई रखे हैं, कि 4.8% ग्रोथ रखी है जीडीपी के अंदर। उसके बाद आपने 5,800 अरब टैक्स कलेक्शन रखी है, जबकि आप 4,700 अरब के करीब पहुंचेंगे। आप तकरीबन 30% ऊपर जा रहे हैं। तो आप इतना बड़ा, ये 25% ऊपर जा रहे हैं, तो आप इतना बड़े जंप जो हैं वो कैसे लगाएंगे? उसके बाद आप दूसरा कह रहे हैं कि मैंने नया टैक्स भी नहीं लगाना। जब नया टैक्स नहीं लगाना, इसका मतलब है कि आप चाह रहे हैं कि नए टैक्स पेयर आए मैदान में, यानी टैक्स नेट के अंदर, या दूसरा यह है कि जो पहले से लोग जो कोई चीज बना रहे हैं तो वो ज्यादा बनाएं ताकि उसके ऊपर मुझे ज्यादा टैक्स मिले। तो इसका मतलब यह है कि आप चाह रहे हैं कि बहुत एग्रेसिवली पाकिस्तान के अंदर अगर इंडस्ट्री है तो वो बहुत तेज चले, अगर एग्रीकल्चर है तो वो बहुत तेज चले, अगर कोई काम कर रहा है तो वो अपना काम ज्यादा तेज करे, प्रोडक्शन लेवल ज्यादा, पैदावार, और मैं ज्यादा टैक्स बनाऊंगा। अच्छा, अब ये जो पॉलिसी है इतनी एग्रेशन के साथ आप इसको लेके आगे चल रहे हैं, तो मेरा ख्याल है ये फिनोमिनल है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता 3 सालों में मुआशी मैदान में माशाल्लाह जिन नालायकियों का कलेक्टिवली सबूत दिया है, ऐसा लगता है कि जो शौकत तरीन साहब उन्होंने आके पहली बार इस हुकूमत को बताया है कि इकोनॉमी क्या होती है और आपका मंशूर क्या है और आपको जाना किस तरफ है। अगर आप पीटीआई का मंशूर उठा के देख लें तो उसमें सारी वो चीजें मौजूद हैं जो शौकत तरीन साहब ने अपने बनाए हुए बजट में दी है। तो लिहाजा ये बजट जो है, ये आप इसे कह सकते हैं कि ये पीटीआई का बजट है। उससे पहले जो बजट आते रहे हैं जो अब तक 3 साल में, वो दरअसल हमने हमारी कनपट्टी पे बंदूक की सूरत में डॉक्टर अब्दुल हफीज साहब मौजूद थे, तो लिहाजा हम उन्हीं के कहने पे चलने पे मजबूर थे। और उनसे चूंकि बहुत सारे लोगों का लव है, एक मोहब्बत है, कुछ लोगों का ख्याल ये है कि बड़े आजमूदा लोग आदमी हैं, तो इस वजह से वो चलते भी रहे और उन्होंने पाकिस्तान की इकोनॉमी का काफी हद तक बेड़ा गर्क किया। लेकिन अल्लाह का शुक्र है फिर भी बहुत कुछ बच गया। बिल्कुल ठीक। अब प्रॉब्लम यह है कि क्या इस एग्रेसिव बजट के साथ, जो बहुत ऑनेस्ट स्पीकिंग फॉर मी, अगर मैं आप मुझे ये कहें कि ये बजट कैसा है, तो ये बजट ऐसा है कि जैसा कोई अच्छा सोच सकता है पाकिस्तान के लिए। मैं एज पाकिस्तानी और इकोनॉमी से थोड़ी सी शुद्ध-बुद्ध रखने की वजह से मैं समझता हूं कि मैं ऐसा ही सोचता हूं। मैंने ये जाना कि गोया ये भी मेरे दिल में है, तो लिहाजा इट्स एक्सीलेंट बजट। और यही वजह है कि वरना मिफ्ता इस्माइल छोड़ दें इसको, इस्माइल ने एडमायर भी किया, जी एडमायर करने पे मजबूर हो रहे हैं लोग। अच्छा, अब प्रॉब्लम यह है कि क्या इस बजट पे अमल दरामद हो पाएगा? अब इस बजट के साथ आपको एग्रेसिवली वही एग्रेशन जो आपको वजारत खजाना में नजर आ रहा है, क्या वो एग्रेशन, वो प्रो ग्रोथ यानी पैदावार बढ़ाओ, तरक्की करो, ये पॉलिसी क्या आपको स्टेट बैंक में जाती हुई नजर आएगी? यहां पे मेरा शक है। उसकी वजह यह है कि जिस तरह का रिग्रेसिव बजट या रेट्रोग्रेसिव सिस्टम जो लेके आए थे इकोनॉमी का पीछे चलने वाला, वो था अब्दुल हफीज शेख का। और अब्दुल हफीज शेख के साथ डॉक्टर रजा बाकिर ने जिस तरह उनका साथ दिया कि जनाब रुपए को गिरा दो, अंधाधुंध नीचे गिरा दो, और उसके बाद जो इंटरेस्ट रेट है वो अंधाधुंध ऊपर ले जाओ, ठीक है। और उसके बाद आपको ये भी नहीं पता कि आप रेगुलेटर हैं, कि आपके नीचे बैंक्स हैं। आप बार बार कहते हैं बैंक जनाब ज़रई कर्जे देंगे। ओ भाई, कहां पे ज़रई कर्जे? 4 बड़ी कंपनियों, 4 खाद बनाने वाले कारखानों को कर्जा देके आप समझे कि जनाब ज़रई कर्जे हो गए? ऐसा नहीं होता। आप 4-5 बड़े ग्रुपों की नई कंपनियों को कर्जा दे दें और कहें कि ये एसएमईज के कर्जे चले गए हैं, ये आप किसको पागल बना रहे हैं? बात यह है कि एक आदमी की ना रेगुलेशन मजबूत है, ना वो उसकी पॉलिसी
اس قابل ہے کہ وہ اس کا ڈیفینس، وہ ہاں اکیلے پریس کانفرنس کر کے وہ اس کا ڈیفینس کر سکتے ہیں، ہاں کسی کے ساتھ بیٹھ کے ڈیفینس کرنا ان کے لیے عذاب ہو جائے. بالکل ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ کیا اب اسٹیٹ بینک اپنا رویہ بدلے گا یا نہیں بدلے گا. اب یہ جو بجٹ پیش کر دیا اس پہ امپلیمنٹ ہو گیا کہ نہیں؟ ساتھ وٹ یو تھنک کہ اپوزیشن تنقید تو کر رہی ہے جیسے حبیب صاحب نے کہا، لیکن آگے اپوزیشن کہہ رہی ہے اس بل کو پاس نہیں کروانے دیا جائے گا اگر اتنا اچھا بجٹ ہے. دیکھیے بجٹ پاس ہو جائے گا، اس کے اندر تو تقریباً شک و شبے کی گنجائش کس بات کے اوپر اس کو اپوز کیا جائے گا. یہ بجٹ پاس ہو جائے گا. میں ساتھ ہی ساتھ کیونکہ حبیب صاحب نے اس پہ بات کی تو حبیب صاحب کے توسق سے افسوس کرنا چاہتا ہوں اسحاق ڈار صاحب سے اور دیگر کچھ لوگوں سے جنہوں نے اپنی پریس کانفرنسز کے ٹائمز ایلوکیٹ کر لیے تھے کہ یہاں پہ بجٹ آئے گا اور یہاں پہ ہم اس کی تنقید شروع کر دیں گے. تو وہ بجٹ دیکھنے کے بعد جو ایک میڈیا کا ایک وہ جو کھپ پڑنی تھی وہ نہیں پڑھ سکی کیونکہ بجٹ دیکھنے کے بعد ان کو خیال آیا کہ اس کی کیا آپ تنقید کریں گے. تو میں مائی کمنسریشنز ٹو اسحاق ڈار صاحب اور دیگر اس طرح کے لوگ جن کا یہ پلان تھا. دیکھیں جو بھی بات ہو رہی تھی اس کو تھوڑا سا اگر آگے بڑھائیں. اب سے چند مہینے پہلے جب رضا باقر صاحب کی بات ہو رہی تھی، رضا باقر صاحب ہمارے چینل پہ کامران خان صاحب کے ساتھ بھی آئے، انہوں نے ایک تفصیلاً اس کے اوپر ایک سیگمنٹ کیا. ہم اب سے چند مہینے پہلے یہ بات کر رہے تھے کہ کیا آئی ایم ایف کے کچھ پریشرز کی وجہ سے اسٹیٹ بینک کی پالیسی کو کتنا انڈیپینڈنٹ کریں گے، ان کو نیب سے اوپر لے جائیں گے، ان کو بیونڈ لیگل ریکورس کر دیں گے. اور یہ اسی بات کی کنٹینیویشن تھی جو پچھلے 2-2.5 سال سے حفیظ شیخ صاحب کے پرسپیکٹو کے اندر آئی ایم ایف کی ٹرمز ڈسکلوز کیے بغیر، عوام کو بتائے بغیر کہ ہماری پریسائسلی کیا ٹرمز ہیں، ہم نے اپنے بجٹ کے اندر اس کی جھلک آن اینڈ آف دکھاتے رہے. ہم کبھی ٹیکسز انکریز کرتے رہے، کبھی روپی کی پرائس کو ڈی ویلیو کرتے رہے اور دیگر اس طرح کی چیزیں کرتے رہے. سب سے جو بڑی بریک ہے ایفیکٹولی وہ یہ ہے کہ آپ کو پچھلے چند مہینوں سے جب سے بات شروع ہوئی تھی آپ کو اسٹیٹ بینک کے بارے میں تو کوئی اس کے قانون سازی کے اوپر تو حبیب صاحب کوئی مزید بات نہیں ہو رہی نا. ایک جو ہوا سی کھڑی ہو گئی تھی کہ اسٹیٹ بینک جو ہے وہ اب سپرا اسٹیٹ بن جائے گا اور اس کا گورنر جو ہے وہ نیب کی سے بھی آگے ہوگا، اس کے اوپر بھی بات ختم ہو گئی. بالکل بات ختم ہو گئی. ابھی اس کے اوپر کوئی کاگنیزنس نہیں ہو رہی، کوئی پارلیمنٹ کے اندر بل نہیں پینڈنگ، کسی سب کمیٹی کے اندر ڈسکس نہیں ہو رہا، کوئی بات نہیں ہو رہی. سو ہماری جو مانیٹری پالیسی ہے وہ ایفیکٹولی جہاں پہ ہے اسی طرح چلے گی. اور ہماری جو فسکل پالیسی ہے جو بجٹ والی سائیڈ ہے اس کے اندر بجٹ سے کچھ عرصہ پہلے فائنانس منسٹر صاحب کہہ چکے کہ مجھے وہ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اتنی کمفرٹیبل نہیں ہیں جو حفیظ شیخ صاحب اب سے پہلے آئی ایم ایف کے اندر نیگوشیٹ کر رہے تھے اور ہم آئی ایم ایف سے اس پہ واپس بات کریں گے. یہ بات ایکسپریسلی ہوئی، کلیئرلی ہوئی. اب یہ جو بجٹ آیا ہے یہ اس کے اندر جو سب سے بڑی بریک ہے اپنے ماضی کے پی ٹی آئی کے بجٹ سے وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کی بندوق ہماری کنپٹی کے اوپر بظاہر نظر نہیں آ رہی. ایسے نہیں لگ رہا کہ بجلی کی قیمتیں اور گیس کی قیمتیں اور دیگر چیزوں کی قیمتیں اور ٹیکسز جو ہیں وہ ایک irrationally بڑھائے گئے ہیں اس وجہ سے کیونکہ ہم نے پرائر کمٹمنٹ کر دی تھی انٹرنیشنل ڈونر ایجنسی کو. یہ بات نہیں نظر آ رہی جس وجہ سے بجٹ کی ایلوکیشن کافی بہتر اور اگریسو ہے. لیکن جو مسنگ پیس ہے اس کا، معذرتاً ایک جملہ، جو مسنگ پیس ہے اس کا وہ یہ ہے کہ ہم نے فنڈنگ آئی ایم ایف سے ایفیکٹولی کر لی ہوئی ہے. اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں، ہم نے فنڈنگ آئی ایم ایف سے کر لی ہوئی ہے. تو کیا اس بجٹ کے اندر طے کیے گئے اہداف آئی ایم ایف کی فنڈنگ کو آلٹر کریں گے؟ کیا ہم وہ بات ری نیگوشیٹ کر چکے ہیں؟ اگر ری نیگوشیٹ کر چکے ہیں تو کیا ابھی بھی وہ کسی سیکریسی کے اندر لاک رہے گی یا عوام کو بتایا جائے گا اب جب کہ اتنا اگریسو بجٹ ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ پاکستان کی ٹرمز ری نیگوشیٹ اس بجٹ کے تنازع کے اندر کیا ہیں؟ اب ہوگی. فواد چودھری صاحب لائن پر ہے. حبیب صاحب ہمیں نیکسٹ ٹاپک کی طرف جانا ہے لیکن اس سے پہلے ایسا نہیں، ہمارا جو ٹاپک ہے انتخابی اصلاحات کے حوالے سے اور فواد چودھری صاحب بڑے سرگرم ہیں، بار بار اپوزیشن کو دعوت بھی دیتے ہیں کہ آئے الیکٹرونک ووٹنگ جو ہے مشینیں وہ سسٹم ایڈجسٹ کرتے ہیں. تو احسن اقبال نے آج بڑی تنقید کی ہے، پریس کانفرنس کی ہے، ذرا آپ کو سناتے ہیں وہ کیا کیا کہتے ہیں. جو الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں ہیں نہ ابھی تک ان پر کوئی سٹڈی ہوئی ہے. جو پائلٹ پروجیکٹ ہوا تھا اس نے انہیں ناکام قرار دے دیا تھا. وہ ایک وکیل صاحب ہیں، ایک وزیر ہیں فواد چودھری صاحب، وہ بڑے افلاطون بنتے ہیں ٹیکنالوجی کے. میں انجینئر ہوں، مجھے پتہ ہے ٹیکنالوجی کیا ہے، مجھے پتہ ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کیا ہے. فواد چودھری صاحب نے اگر رائے دینی ہے تو وہ بتائیں کہ قتل کے ملزموں کو وہ ضمانت کیسے کرانی ہے. اپوزیشن اوورسیز پاکستانیز کے ووٹوں کی مخالف نہیں ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ایک شخص جو پیرس میں رہ رہا ہے اس کو نارووال کے حلقے کے مسائل کا کیا پتہ ہے.
हल्के के मसाल का क्या पता हो। फवाद चौधरी साहब लाइन पर हैं, फवाद जिन्हें चौधरी अफलातून साहब, कहा गया है। आपको साइंस और टेक्नोलॉजी का भी नहीं पता, अगरचे आप वजीर हैं, लेकिन फिर आप कहते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स ले आएंगे आप। ये आप क्या कर रहे हैं कौम के साथ जुल्म? और फवाद चौधरी साहब, एहसन इकबाल साहब को सारा पता है, जैसे कि आप जानते हैं उनको पीएनडी का भी पता है, फाइनेंस का भी पता है, इंडस्ट्री का भी पता है, इंजीनियर भी हैं वो। अच्छा, एक मैं साथ जो पहले मैं एक्चुअली शुरू करना चाहता था, मैंने आपका कमेंट सुना था आईएमएफ वाला, वो जरा इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर मैं एक्सप्लेनेशन आपको देना चाहता हूँ। देखें, पहली बात तो ये है कि हम आईएमएफ के प्रोग्राम में हैं, और दूसरी बात ये है कि आईएमएफ का एक टारगेट्स है और एक उन टारगेट्स तक पहुंचने का रास्ता है जी। अब हम ये कह रहे हैं आईएमएफ से कि हम आपके जो टारगेट्स हैं उसके ऊपर हमारा और आपका इत्तेफाक राय है, हमारी भी मंजिल वही है जो आप कह रहे हैं, और हमें इनके ऊपर ये रिफॉर्म्स करने हैं। और असल बात यह है कि आपका जो फिस्कल डेफिसिट है वो कम होना चाहिए, यानी आप अपना चादर देख के अपने पांव फैलाएं, और आईएमएफ बिल्कुल सही कह रहा है। अब हम ये कह रहे हैं कि इस चादर को फैलाना कैसे है ये आप हमें तय करने दें। बहुत अच्छी हमने बात। इसको लंबा बिछाना है या चौड़ा बिछाना है ये हम तय बिल्कुल। करेंगे। हमने बिजली के रेट्स बढ़ाने हैं या हमने अपनी टेक्नोलॉजी के जरिए हमने अपना टैक्सेशन इंप्रूव करना है। तो इसलिए जो आईएमएफ के साथ हमारी बातचीत चल रही है वो तरीकाकार के ऊपर चल रही है, वो जो एंड रिजल्ट है उसके ऊपर हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है। शोएब साहब, जरा वाजे कर दीजिए, अब से माजी में आप ही की गवर्नमेंट जब बताती थी या आपसे पहले की गवर्नमेंट्स भी जब बताती थी तो आईएमएफ की बड़ी स्पेसिफिक डिमांड्स होती थी। वो कहते थे कि हम तरीकाकार भी डिटरमिन करेंगे, आप बढ़ाएं बिजली की प्राइसेस, आप गैस के ऊपर टैक्स लगाएं। अब क्या ब्रेक क्या है? ये हमने कैसे कन्विंस किया कि टारगेट्स पे तो हमारी यूनानिमिटी है लेकिन तरीका हम खुद तय करेंगे, ये फर्क कैसे आया? इसी के ऊपर बातचीत चल रही है ना, इसी के ऊपर गुफ्तगू हो रही है। वो कहते हैं कि नहीं आप बिजली की कीमतें बढ़ाएं, हम कहते हैं नहीं हमें बिजली की कीमतें हम नहीं बढ़ाते हैं, हम इसके बजाय इधर आपकी जो फिस्कल स्पेस है इधर हम क्रिएट करेंगे। तो इसलिए इसके ऊपर बातचीत हो रही है और हमें उम्मीद है कि हम एक लेकिन बहरहाल फवाद चौधरी साहब, आपकी गवर्नमेंट का बहुत ही उम्दा बजट है, हत्ता कि आपके लिए बहुत खुशी की बात होगी कि आपको वजीर इत्तलात के तौर पे ज्यादा जवाब नहीं देने पड़ रहे क्योंकि ज्यादा सवाल ही नहीं उठे। लेकिन खैर, अब आ जाइए ईवीएम की तरफ। आप इस आ जाते हैं ईवीएम में ये बताइए कि ईवीएम के लिए तो पैसे भी नहीं रखे गए और उसके लिए कुछ 100 अरब रुपया भी चाहिए, तो ईवीएम का कानून भी मंजूर हो गया। ये आखिर क्या मामला क्या है? आप क्यों लेके जाना चाह रहे हैं? अपोजिशन आपके खिलाफ है। अच्छा, पहली बात तो ये है कि देखिए बड़ा मकसद यहाँ पे भी क्या है, बड़ा मकसद ये है कि जब भी इलेक्शन होते हैं हारने वाला कहता है कि धांधली हुई है, जीतने वाला कहता है कि जी ये इलेक्शन साफ शफाफ हुआ है। हम ये प्राइम मिनिस्टर साहब वो वाहिद आपको पता है कि क्रिकेटर थे जिन्होंने क्रिकेट में न्यूट्रल अंपायर लेके आए। वो कहते हैं कि ऐसा सिलसिला बनाएं जिसमें कम से कम इलेक्शन के ऊपर हम सबका कंसेंसस हो कि ये जो नतीजे आए हैं ये बिल्कुल सही आए हैं। अब ईवीएम उन 49 इलेक्टोरल रिफॉर्म्स में से एक रिफॉर्म है जो हमने तजवीज किए हैं, उनमें 48 जो हैं वो बाकी रिफॉर्म्स भी हैं। अपोजिशन में सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि कल भी आपने देखा, अभी भी आपने देखा, जो अपोजिशन का एक रोल होना चाहिए कि वो आए, वो पढ़े, वो हम कह रहे हैं आप कहेंगे ये सारे रिफॉर्म्स आपके गलत हैं। साहब, यहाँ पे सवाल दूसरा उठ रहा है, सवाल बड़ा मुतय्यन है, वो ये है कि इस मशीन के ऊपर एतमाद की फिजा ही नहीं पैदा हो सकी। आपके ऊपर ये इल्जाम लग रहा है, आपकी हुकूमत के ऊपर, कि आप अगला इलेक्शन स्टील करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए आप ये मशीन लेके आ रहे हैं। मैं यही कह रहा हूँ, आप पूरी बात समझ लेंगे तो फिर आपको समझ आएगी। जी फरमाइए। अब ये 49 रिफॉर्म्स हैं जो हमने सजेस्ट किए हैं। अब अपोजिशन ये कहे, एक के ऊपर उनका मौकफ आ गया, उन्होंने कहा जी हम ओवरसीज पाकिस्तानी इसको वोट का हक नहीं देना चाहते, इसके ऊपर हम देना चाहते हैं। तो लेट द असेंबली डिसाइड। हम कहते हैं कि नहीं, इसके ऊपर ओवरसीज पाकिस्तानी जो है वो हमारा एसेट है, लाजमन उनको वोट का फैसिलिटी जो है वो मिलनी चाहिए। अब ईवीएम एक और रिफॉर्म है जो हम करना चाहते हैं। अब उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट 3 चीजें हैं। सबसे पहले मसलन इसमें एहसन इकबाल साहब ने कहा कि इसके ऊपर कोई स्टडी नहीं हुई। अब इससे जाहिर होता है कि एहसन इकबाल साहब ने एबीसी भी नहीं पढ़ी उसकी, क्योंकि इसके ऊपर 2009 से स्टडी हो रही है। 2 दफा तो पायलट प्रोजेक्ट इलेक्शन कमीशन जो है वो इसके ऊपर लगा चुका है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने 36 नुकाती अपना RFP जारी किया। उन्होंने कहा जी ये चीजें होंगी ईवीएम मशीन में तो हम उसको मानेंगे, अगर ये नहीं होंगी तो फिर हम उसको नहीं मानेंगे। अब जो टेक्नोलॉजी आई है, जो इस वक्त हम ला रहे हैं,
وہ ان تمام 36 شرائط کو جو الیکشن کمیشن نے دی ہے ان سب کو پوری کرتی ہے. یہ مشین اس لیے بھی مختلف ہے انڈیا سے, اس کے اندر آپ کا ووٹ الیکٹرانک بھی کاسٹ ہوگا, اس کے ساتھ آپ کا پرنٹ بھی ہوگا. آپ سامنے اپنا بیلٹ پیپر بھی دیکھ سکیں گے کہ یہ پرنٹ ہو گیا اور یہ اس میں گر گیا. نہیں مثلا اس کی ذرا وضاحت کیجئے گا, یہ کیسے ہوگا؟ یعنی خالی بٹن نہیں دبایا جائے گا, میں مہر بھی لگاؤں گا ووٹر کے طور پہ؟ نہیں, آپ جب بٹن دبائیں گے تو آپ کے سامنے آپ کا بیلٹ پیپر پرنٹ ہو جائے گا جس نشان کے اوپر آپ نے مہر لگائی ہے. تو آپ کے پاس پیپر ٹریل بھی ہوگی, آپ کے پاس الیکٹرانک ٹریل بھی ہوگی, 2 ٹریل ہوں گی آپ کے پاس. یعنی کہ ایک اے ٹی ایم ریسیٹ کی طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس مشین میں سے آپ کو دی جائے گی؟ نہیں, مشین میں سے آپ کو ووٹ نہیں دی جائے گی, آپ کا بیلٹ آپ کے سامنے پرنٹ ہو جائے گا اور وہ اسی جگہ پہ رہ جائے گا. ٹھیک. اچھا سوری, اس کا فائدہ ہے. چوئی صاحب ایک تھوڑا سا ذرا اس میں بنیادی سوال ہے سر. لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کے 50 مسائل ہیں, ہمارے کووڈ کے مسائل چل رہے ہیں, ہمارے خطے کے ارد گرد بڑے سیریس مسائل ہیں, ہماری اکانومی کے ایشوز ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں, ناقدین یہ کہتے ہیں کہ الیکشن تو ابھی سے 2 سال بعد ہو رہا ہے, ہم نے ان ریفارمز کو, ان مشینز کو, اس قانون کو, ان تمام چیزوں کو آج کیوں انٹروڈیوس کروایا؟ یہ ایک ایشو بن گیا ہے جو کہ ویسے آپ کی گورنمنٹ کو نہیں کنفرنٹ ہونا تھا فار اے وائل. ہم نے ایک ایسے ایشو کو جو کہ ابھی 24 ایک مہینے دور ہے, اس کو درمیان میں سیاست میں ایشو کریٹ کر لیا, حالانکہ بہت سے اور مسائل ہیں جس کی گورنمنٹ کو شاید فوراً جن پہ فوکس کرنا چاہیے. لیکن صاحب یہ تو وہ ناقدین ہیں جن کا کام ہی صرف ناقد رہنا ہے, انہوں نے ساری عمر اس طرح کرٹیسزم میں گزار دینی ہے. اصل ایشو یہ ہے کہ 2 سال آپ کو چاہیے ان مشینوں کے اوپر, یہ جو سوالات آپ کر رہے ہیں ان کے اوپر اعتماد لانے میں. اس لیے ہم کیا کر رہے ہیں, ہم سارے پریس کلبس کو یہ مشینیں دے رہے ہیں کہ اپنے الیکشن آپ ان کے اوپر کرائیں. ہم بار کاؤنسل کو یہ مشینیں دے رہے ہیں کہ آپ اپنے الیکشن جو ہیں وہ اس کے اوپر کرائیں. اس کے بعد جو ہمارے جو چیمبرز ہیں ان کو دے رہے ہیں کہ آپ اپنے الیکشن ان کے اوپر کرائیں. ایک پروسیس جب بھی تبدیلی آتی ہے, دیکھیں یہ ہمارے ہاں یہ کو پہلا احسن اقبال صاحب وہ پہلے مولوی تو نہیں ہے نا جنہوں نے یہ اعتراض کیا. یہاں تو ٹرین کے سفر کو بھی حرام قرار دیا گیا تھا, یا لاؤڈ اسپیکر کو بھی کہا گیا تھا کہ یہ حرام ہے, اس میں سے جو آواز آتی ہے. یہاں پہ چاند دیکھنا بھی سائنٹیفک طریقوں سے آپ کو پتہ ہے حلال نہیں ہے. چودھری صاحب اس پہ آپ بڑا فوکسڈلی آپ کام کر رہے ہیں, بہت ٹائم سے آپ کہہ رہے ہیں, ہمیشہ اپوزیشن کو دعوت بھی دیتے ہیں, لیکن اپوزیشن نہیں مان رہی. وہ کہتی ہے ہم نے ان کو انسٹال نہیں ہونے دینا, یہ کسٹوڈین جو ہے وہ الیکشن کمشنر نادرا ہوگا, ایک وہ لوگ جو کہ نادرا میں رجسٹرڈ نہیں ہے وہ ووٹ نہیں ڈال سکیں گے. پھر سیکنڈلی کہ اس میں آپ ایک اسپیسیفک پروگرام کر دیں, اگر 30 لاکھ مشینیں ہیں 25,000 میں بھی کوئی اسپیسیفک پروگرام انسٹال کر دیں تو آپ جو نتائج ہیں وہ بدل سکتے ہیں. وہ اپوزیشن نہیں مان رہی. تو فضا یہ دیکھیں, یہ جو سارے سوال ہیں نا آپ کے الیکشن کمیشن کے جو 36 RFPs ہیں وہ اس سے بھی زیادہ کمپلیکس ہیں. آپ نے تو جو سوال کیا نا, یہ تو بڑی ایک آئی وڈ سے کہ بڑا ایک ایسا سوال ہے جس نے بالکل ہی نہیں دیکھا ہوا اس کی طرف سے, ہے نا. اگر آپ کو میں تھوڑا انکریج, یہ احسن اقبال کی آج کی پریس کانفرنس میں ہے, تو احسن اقبال نے کون سا پڑھا ہوا ہے؟ یہی تو میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اس طرح سے کام کریں کہ آپ تینوں جو ہیں, آپ کو میں ایک تو میں یہ کروں گا کہ آپ تینوں کے لیے ایک اسپیسیفک ڈیمونسٹریشن EVM کا میں آپ کو دوں گا. دوسرا میں یہ آپ سے کروں گا کہ جو RFPs ہیں جو الیکشن کمیشن نے جاری کیے ہوئے ہیں وہ میں آپ کو بھجواتا ہوں, اور اس میں وہ سارے سوالوں پہ دیکھ لیجئے اور ان کے جواب دیکھ لیجئے. اور اس کے بعد آپ احسن اقبال صاحب کو اپنے اگلے ہفتے پروگرام میں بلائیے اور ان کے سامنے یہ رکھیں اور ان کو کوئی عقل کی بات آپ سکھانے کی کوشش کر لیں. ہماری تو ساری کوشش ناکام ہے. چودھری صاحب, آپ ظاہر ہے پوری دنیا, آپ پولیٹیکل ورکر ہیں اور پالیٹکس میں آپ کو پتا ہے کہ انڈرسٹینڈنگ ہے آپ کی باریک جزیات تک. اگر ہم دیکھیں جرمنی کی طرف, نیدرلینڈ کی طرف اور کئی ملکوں کی طرف, ان کے پاس جب یہ پرپوزل گئی کہ الیکشن EVM کے ذریعے کروائے جائیں تو انہوں نے کہا کہ ہمیں ان مشینوں کی سیکیورٹی سمجھ میں نہیں آتی اور ہم ان کا بھروسہ نہیں کر سکتے. تو کیا وجہ ہے کہ ہم پاکستان میں بھی ہم نہیں, سب آپ کو نہیں لگتا کہ ابھی ماحول نہیں ہے کہ لوگ اس کو ایکسپٹ کریں؟ دیکھیں پاکستان میں ماحول جو ہے نا وہ ہر بات کے اوپر ہی نہیں ہے. آپ جہاں پہ کوئی ٹیکنالوجی کا, علم کی, عقل کی, دلیل کی, منطق کی بات کریں, لوگوں کو لگتا ہے یہ تو پاکستان میں ماحول ہی نہیں ہے. 20 وہ ممالک ہیں جہاں پر EVM سے الیکشن ہو رہے ہیں, اور اسٹونیا جیسے ممالک ہیں جہاں پر ووٹنگ کا کانسیپٹ ہی EVM بھی ختم ہو گیا, وہ الیکٹرانک ووٹنگ انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے کرتے ہیں. ہر آدمی کو اس کی ووٹ کا رسید مل جاتی ہے. ان کا ایک بہت ہی شاندار پروسیس ہے جو اسٹونیا نے اپنا بنایا ہے. 20 ممالک ہیں جو اس کے اوپر کر رہے ہیں. ہمیں آگے جانا ہے, پیچھے نہیں جانا.
اور آپ کا یہ جو ہمارا دیکھیں، اس کے علاوہ میں یہ کہتا ہوں اس بحث کو چھوڑیں آپ، اپوزیشن اپنا پیکیج تو لے کے آئے نا، کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن اس طرح شفاف ہو سکتا ہے، ہم ہو سکتا ہے بالکل غلط ہوں، منفی ہو سکتا ہے، ہم سے بہتر ہوں، لیکن نہ وہ کوئی آلٹرنیٹو بجٹ دینے کو تیار ہے، نہ وہ آلٹرنیٹو ان کی کوئی اکنامک پلان ہے، نہ ان کا کوئی عدالتی اصلاحات کا پروگرام ہے، نہ ہی ان کا الیکشن کی اصلاحات کا کوئی پروگرام ہے۔ اچھا، لاسٹلی یہ بتا دیجئے گا کہ آپ نے بجٹ میں پیسے نہیں رکھے اس کام کے لیے، 5 ارب آپ نے لوکل باڈیز کے لیے رکھ دی ہیں، ان کے لیے نہیں رکھے؟ نہیں، بجٹ میں پیسے جو ہیں وہ ان کے لیے بھی رکھے جائیں گے، لیکن اس کا جو پرائمری پرابلم ہے، یا ابھی کہنے کے جو اس وقت پروسیجرل ایشو ہے، وہ ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے یہ آنا ہے، تو الیکشن کمیشن ول میک اے ڈیمانڈ ٹو دا گورنمنٹ، ہم اپنی طرف سے نہیں رکھیں۔ شویب صاحب بالکل ایک ٹھیک ہے۔ ذرا صرف وضاحت کر دیجئے، سوری ایک اور وضاحت کر دیجئے کہ آپ کے خیال میں وہ نیکسٹ الیکشن سائیکل کون سا ہے جس میں یہ ای وی ایمز استعمال ہوں گی؟ کیا لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز میں آپ یہ کریں گے؟ کیا کوئی بائی الیکشن کا آپ نے ٹارگٹ رکھا ہوا ہے کہ وہ فلانے حلقوں میں الیکشنز جو ہیں، واٹس دی ٹارگٹ؟ ہماری جب بھی میں الیکشن کمیشن میں ہماری ملاقات ہوئی تھی، تو الیکشن کمیشن کو ایک تو یہ، جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ ہم پریس کلبز کو، بار کاؤنسلز کو، ان کو ہم چاہتے ہیں ان کے الیکشن ای وی ایم کے اوپر جائے، تو الیکشن کمیشن نے یہ سجیسٹ کیا تھا کہ اس کے بعد جو بائی الیکشنز ہیں ان میں ہم ای وی ایم لے کے آتے ہیں۔ ٹھیک، تو مطلب ایکسپیریمنٹ ہوگا۔ بہت شکریہ، فواد چودھری ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جا رہی ہے، کیا بنیادی وجوہات ہے، اس پر بات ہوگی آفٹر دس بریک۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید بولیں گے، اور پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے ڈیپٹی اسپیکر قاسم سوری کے حوالے سے، جن کے خلاف تحریک عدم اعتماد اپوزیشن اچانک لے کر آئی ہے، اس سے پہلے بھی آئی ہے 2019 میں۔ ان کا بیہیویئر، 21 بل انہوں نے 2 دن پہلے جمعرات کو جو ہے وہ کیسے منظور کروائے، کیسے انہوں نے کہا کہ یہ بل منظور کیے جاتے ہیں، ذرا ایک جھلک دیکھیے۔ تحریک پیش کی گئی ہے کہ انتخابات ایکٹ 2017 میں مزید ترمیم کرنے کا بل، انتخابات ترمیمی بل 2020 منظور کیا جائے۔ وہ تمام اراکین جو اس کے حق میں ہیں ہاں کہیں، وہ تمام اراکین جو اس کی مخالفت میں ہیں نہ کہیں۔ میرے خیال میں اکثریت کے جواب ہاں میں ہے، نتیجتاً تحریک منظور کی جاتی ہے اور بل منظور کیا جاتا ہے۔ جی چترالی صاحب، چترالی صاحب آپ بولیں جی، آپ بات کریں نا، میں نے ان کو موقع دیا بولنے کا، آپ نے بولنا ہے تو بول دیں۔ میرا خیال ہے آپ بولنا نہیں چاہ رہے ہیں۔ اب میں تحریک ایوان کے سامنے رکھتا ہوں، قومی اسمبلی میں کارروائی اور طریقہ کار کے قواعد 2007 کے قاعدہ 288 کے تحت تحریک پیش کی گئی ہے انتخابات ایکٹ 2017 میں مزید ترمیم کرنے کا بل۔ انتخابات، وہ تمام اراکین جو اس کے حق میں ہیں ہاں کہیں، وہ تمام اراکین جو اس کی مخالفت میں ہیں نہیں کہیں۔ میرے خیال میں اکثریت کے جواب ہاں میں ہے، تحریک منظور کی جاتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ شق 1 ابتدائیہ مختصر عنوان بل کا حصہ قرار پائے۔ وہ تمام اراکین جو اس کے حق میں ہاں کہیں، وہ تمام اراکین جو اس کی مخالفت میں نہیں کہیں۔ میرے خیال میں اکثریت کے جواب ہاں میں ہے، نتیجتاً شق 1 ابتدائیہ مختصر عنوان بل کا حصہ قرار پاتا ہے۔ تحریک پیش کی گئی ہے کہ انتخابات ترمیمی بل 2021 منظور کیا جائے۔ وہ تمام اراکین جو اس کے حق میں ہاں کہیں، وہ تمام اراکین جو اس کی مخالفت میں نہ کہیں۔ میرے خیال میں اکثریت کے جواب ہاں میں ہے، تحریک منظور کی جاتی ہے، نتیجتاً بل منظور۔ ایسے ہوتے ہیں 21 بل ایک دن میں پاس، لیکن یہ شاہانہ انداز کوئی پہلی بار نہیں تھا۔ اس سے پہلے کی جھلکیاں دیکھیے۔ آپ کو میں یہاں سے وارننگ دے رہا ہوں، یہاں سے میں نکال دوں گا آپ کو۔ کر کے دکھائیں، آپ آرام سے بیٹھیں، آپ نہیں بیٹھتے، ان کو یہاں سے نکالا جائے آج کے دن، پورا دن نکلیں یہاں سے۔ آپ بہت زیادہ بدتمیزی کرنے لگ گئے ہیں، پرسنل آپ ہو رہے ہیں میرے ساتھ، میں یہاں پہ سیٹ پہ بیٹھا ہوں۔ ایک دفعہ ان کو باہر لے کر جائے، واپس آئیے اندر، پھر میں اس کو چھوڑوں گا، ایسے اس کو نہیں چھوڑوں گا میں۔ یہ ان سے کیمرہ لیں، یہاں پہ خواتین بلائیں ان کو، اور ان سے کیمرہ لیں ان کا۔ عمل میں کسی کا کیمرہ کسی کو الاؤ نہیں ہوگا۔ ایسے اقبال صاحب آپ پرسوں بھی کر رہے تھے، آپ موبائل استعمال نہیں کر سکتے لکھا ہے۔ میں پارٹی نہیں ہوں، میں شکر ہے اللہ تعالیٰ کا اس ایوان سے ووٹ لے کے اس کرسی پہ بیٹھا ہوں، رولز پہ چلا رہا ہوں۔ رولز میں نے پڑھے ہیں، سیکھے ہیں، یاد کیے ہیں پورے۔ ایسے اس چیئر پہ نہیں بیٹھا ہوں میں بالکل انصاف کے ساتھ یہاں پہ بیٹھتا ہوں۔ اس طرح نہیں ہوگا کہ آپ سارے اکٹھے ہو جائیں اور اس کو دیں، زور زبردستی نہیں ہوگی۔ میں میرے پاس جو لسٹ آئی ہے اس کے حساب سے دوں گا۔ چیخنے سے رول فالو نہیں ہوتے ہیں، کوئی رول کی خلاف ورزی میں نے نہیں کی ہے۔ میں ہاؤس کو صحیح طریقے سے چلا رہا ہوں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کوئی زور سے چیخ کر زبردستی بولے گا میں اس کو دوں گا۔ یہ ہے بیہیویئر۔ حبیب صاحب، کیا واقعی وہ رولز انہوں نے پڑھے ہوئے ہیں؟ ایسی سیٹ پر ایسے شخص کا بیٹھنا اس بیہیویئر کے ساتھ اور کہنا کہ میں ٹھیک کر رہا ہوں۔ دیکھیے قاسم سوری صاحب کا یہ جو انداز ہے، آپ ذرا
तहरीक इंसाफ वालों से पूछें, खुद बल्कि इमरान खान साहब से पूछे, तो ये तो बड़ा उनका पसंदीदा अंदाज है अच्छा। कि अपोजिशन को जनाब खींच के रखो, कोई बोलने की बात नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। मसला ये है कि ये हदायत जब जारी हो रही हो डिप्टी स्पीकर को, तो उसके बाद डिप्टी स्पीकर का रवैया क्या हो जाएगा? वो यही आशीर्वाद होगा हो ना ना, जब आप नरमी, आपको याद है एक मौके पे असद कैसर साहब ने कुछ नरमी दिखाई थी अपोजिशन के साथ और कई चीजें तय हो गई थी, और उस तय होने के बाद फिर खुद इमरान खान साहब मैदान में आए और उन्होंने बिल्कुल जो तयशुदा चीजें थी उसके खिलाफ बयान दे दिया, और फिर असद कैसर साहब की पोजीशन जो थी वो बड़ी कमजोर हो गई। लोगों ने उनसे बात करना छोड़ दी कि अपोजिशन वालों ने कहा कि भाई आपसे क्या बात करें, आपसे जो बात तय होती है वो तय तो होती नहीं है, 4 दिन बाद उसके साथ ही उसके उलट हो जाता है। तो देखिए ये सारी जो सिचुएशन है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर उसके डीएनए में है कि जनाब छिक के रखो। मतलब कुछ अल्फाज आपको याद हैं जो शेख रशीद साहब भी बोलते रहे हैं कि अब वो तो बंदा, मैं तो वो नहीं बोल सकता क्योंकि मैं शेख रशीद साहब जितना बड़ा आदमी नहीं हूं, तो वो अल्फाज जो हैं वो टीवी पे बोलते रहे हैं कि ये करके रखो, ये करके रखो। अब बात ये है कि ये रवैया अब काट रहा है लोगों को, और जब रवैया ये काट रहा है तो अब फिर आपको भी काटेगा, क्योंकि आगे भी सियासतदान बैठे हुए हैं। हाँ। दूसरी बात ये है कि ये अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये तहरीक मंजूर हो जाएगी? एग्जैक्टली। अब इस तहरीक की मंजूरी के लिए अब तक मैंने जो देखा, पता किया है कि PMLN भी सीरियस नहीं है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी सीरियस नहीं है, क्योंकि उन्होंने जिस अंदाज में इसको भी पेश किया है और इनके ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए हैं वो दरअसल कुछ इस तरह के नहीं है, यानी इस तरह के हैं कि जैसे बस अगर ये माफ़ी मांग ले तो ये रफा दफा हो जाएगा मामला। क्योंकि जो पास होने के लिए ज़रूरी है कि फिर मौलाना फजल रहमान भी इसमें शामिल हों, सारी और फिर नहीं, फिर आपको फिर कोई सफारतकारी रात के अंधेरे में से ही जहांगीर खान तरीन के साथ भी हो। एग्जैक्टली, वो ग्रुप भी क्योंकि ये खुफिया वोटिंग है। हाँ। जब आपको ये सारी सफारतकारी नजर नहीं आ रही तो इसका मतलब है ये तहरीक अभी तक सीरियस नहीं हुई। लेकिन चूंकि बजट इजलास जारी है, अब अगर ये बजट मंजूर होने के बाद अगर इस पे वही सफारतकारी शुरू हो जाती है तो फिर ऐसे रिजल्ट्स भी आ सकते हैं जैसे यूसुफ रजा गिलानी के इलेक्शन के तौर पे आए थे, नहीं उनकी जो कौमी असेंबली से जो सेनेटर बने थे, तो ये खुफिया वोटिंग वाला मामला है। ये बज़ाहिर अभी कोई इतना परेशान कुन नहीं, लेकिन ये आगे चल के परेशान हो सकता है। और ऑपोजिशन संजीदा कितनी है इस पर बात होगी। साथ आपका कमेंट आफ्टर दिस ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। साथ ब्रेक पर जाने से पहले जैसे हबीब साहब कह रहे थे कि ऑपोजिशन इतनी संजीदा नहीं है डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ जो तरीके अदम एदमात पेश कर रहे हैं, तो फिर ऑप्शन क्या रह जाता है? ऑपोजिशन अगर संजीदा नहीं है, ये बिहेवियर बर्दाश्त करें? देखिए बात यह है कि किसी को इसमें, सबसे पहली बात है किसी को इसमें इंटरेस्ट है कि डिप्टी स्पीकर नेशनल असेंबली को ऑपोजिशन गिरा पाएगी या नहीं गिरा पाएगी। हमारे मुल्क के जितने इस वक्त मसाइल हैं या जितने इशूज हैं, इसमें क्या कोई पाकिस्तान का शख्स आज रात को ये सोचता हुआ सोएगा कि हमारा डिप्टी स्पीकर नेशनल असेंबली कौन होगा और कल सुबह और अगर बदल गया तो क्या होगा? डिप्टी स्पीकर तो सोचेगा। क्या कासिम सूरी साहब के अलावा, और वो भी खैर बहुत इज्जत वाले हैं, क्या पाकिस्तान की किसी बंदे का ये मसला है जो ऑपोजिशन ने उठाया? आगे स्पीकर तक भी जा सकता है। ये सिर्फ सियासत है ना, ऑपोजिशन ने उठाया हुआ है तो ये सिर्फ सियासत है ना। इसका पाकिस्तान से क्या ताल्लुक है? इसके पाकिस्तान के मसाइल से क्या ताल्लुक है इस बात का? मैं दूसरी बात करता चलूं, और मैं कासिम सूरी साहब को मैंने आपसे पहले भी सुना, जिस ऐवान को वो लीड करते हैं, आपने बड़ा अच्छा किया, हमारे प्रोड्यूसर साहब ने कासिम सूरी साहब के क्लिप्स सुनाए। वो जिन लोगों से बात कर रहे हैं जरा उनके भी क्लिप्स सुनवा देना। जरा राना सनाउल्लाह साहब के भी क्लिप्स सुनवाएं और साद रफीक साहब के भी क्लिप्स सुनवाएं, और वो साबिक वजीर आजम साहब जो इसी कुर्सी के ऊपर बैठे हुए शख्स को अब से 2 हफ्ते पहले एक जूता मारने की धमकी दे रहे थे और मुंह पे थप्पड़ मारने की धमकी दे रहे थे और गालम गलोच कर रहे थे। अगर आपने ऐवान ऐसा चलाना है जिसके अंदर मेंबर नेशनल असेंबली जो साबिक वजीर आजम रहा हो वो अपना जूता पकड़ के रोस्ट्रम के ऊपर आ जाए और कहे कि मैं तुम्हें जूता मारने वाला हूं, तो मैं आपको यकीन से कहूं कि उस ऐवान के सदर के हबीब साहब को बना दें, मुझे बना दें, आपको बना दें। तीसरे चौथे सेशन के बाद हम कहेंगे जिसके पास कैमरा है इसको उठा के बाहर फेंके। आप मेहरबानी करके अपने वक्त के ऊपर जब बारी आएगी उस वक्त बोलना। मैं आयज एंड नेज का वोट कॉल करने लगा हूं, जिसको शिकायत जाके कर दे। भाई कितनी देर आपने अब से पहले नेशनल असेंबली की तकरीरें सुनी है? आप किसी मौज़िब ऐवान में बैठ के, फैमिलीज 4 के साथ बैठ के, 2 बच्चों के साथ बैठ के आप नेशनल असेंबली की सारा दिन स्पीच नहीं सुन सकते। कोई पता नहीं आपको कि किस वक्त
کس کو گالم گلوچ سٹارٹ ہو جائے, گالم گلوچ, تو کس کو ٹراکر, تو bold کسی scene آ جائے کسی کو بھی ٹرالی, تو کسی کو کوئی پتہ ہے آپ کو کہ نیشنل اسمبلی میں کیا ہوگا. ہم یہ پیمرا کی ریکوائرمنٹس ہیں, اور ہم سارے ٹیلی ویژن چینلز جو ہیں دنیا ٹی وی خاص طور پہ, وہ پیمرا کی ریکوائرمنٹس کے مطابق کچھ ڈیلیز, کچھ لیگز, کچھ پروٹیکشنز کے ساتھ کام کرتا ہے. اتنی کسی چینل کو ضرورت نہیں ہے جتنی نیشنل اسمبلی کو ضرورت ہے, کہ آپ نیشنل اسمبلی کے اندر کوئی ایک بندہ تقریر کر رہا ہو, آپ کو پتہ ہے کہ اس نے اگلا لفظ کیا بولنا ہے, اور وہ کس, جب سابق وزیر اعظم اس ایوان کے صدر کو 3 ہفتے پہلے جوتا مارنے کے لیے کی بات کر رہا ہو, تو پھر میرا خیال ہے کہ قاسم سوری صاحب جیسا ہی بندہ چلا سکتا ہے. یہ کنٹینر پہ تو بہت عمدہ تقریریں ہوا کرتی تھی نا, ایک بڑا اچھا کلچر پیدا ہو گیا تھا. پاکستان تحریک انصاف تو دراصل ہمیشہ سے اخلاق, اعلیٰ اخلاق اور اعلیٰ گفتار کی علامت رہی ہے. ٹھیک ہے, اور اس علامت کو, اور یہ جو علامت ہے اس کو آگ کے اچانک کیا ہو گیا پھر پی ٹی آئی میں. یہ جو بات اب سے پہلے ہو رہی ہے کہ 2 منٹ کے اندر قانون سازی پاس کر دی گئی. آپ کو پتہ ہے کہ 18ویں ترمیم ایک دن میں پاس ہوئی. ایک دن میں پاس ہوئی تھی. ناظرین, آج کے پروگرام سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ. رکے نا.